अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज पर आप देख रहे हैं आपस की बात। मैं हूं मुनीब फारूक, मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम। साबिक सदर पाकिस्तान और साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ साहब के ट्रीजन ट्रायल के अंदर कुछ नए मोड़ आए, कुछ नई डेवलपमेंट्स हुई। आज भी कुछ अहम बयानात, कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आई। बहुत से लोगों ने कल हम जब ये इशू डिस्कस कर रहे थे कुछ पर्टिनेंट सवालात भी हमसे किए। मैं चाहता हूं कि आज इस डिस्कशन को थोड़ा आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि कल कुछ सवालात जो हैं उनके जवाब आना, हमने उनका एनालिसिस आना बाकी था। तो मैं चाहता हूं कि आज जरा इसको थोड़ा डिटेल में डिस्कस किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब की तरफ से भी स्टेटमेंट्स आई हैं इस हवाले से। वफाकी हुकूमत का एक्चुअली रोल क्या है, स्टांस क्या है इस पूरे मामले के अंदर, और पाकिस्तान की अफवाज और इंटेलिजेंस एजेंसीज क्या सोचती हैं, इसको जरा आज थोड़ा सा डिटेल में देखने की जरूरत है, क्योंकि शायद अब बहुत से लोग ये एक्सेप्ट कर चुके हैं कि मामला शायद इतना सीधा नहीं है। मैं चाहता हूं कि जरा इसके ऊपर डिस्कशन की जाए। आगे चल के कुछ आपस की बात भी आपसे शेयर करेंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब से कुछ अहम लोगों की मुलाकातें भी हुई गुज़िश्ता दिनों में, बहुत सी बातें क्लेम की गई, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक्चुअली क्या कहा वो भी जरा आपस की बात में आपसे शेयर करेंगे। सो नईम साहब, कैसे हैं आप? ऑल गेट आप? आपके पास जरूर रिपोर्ट होगी कोई कोई ना कोई पंगा लिया नहीं, कोई पंगा नहीं लिया हुआ, मैं कोई पंगा नहीं, पंगे आप लेते हैं। अच्छा, आई सी। हाँ जी, अच्छा ये रिपोर्ट देख लीजिए पहले, फिर उसके बाद जरा गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। 19 नवंबर 2013 को जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी के मुकदमे की समाअत के लिए खुसूसी अदालत को तश्कील दिया गया। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को इस खुसूसी अदालत की जानिब से 24 दिसंबर 2013 को पहली दफा तलब किया गया। तहम इसी रोज ये इत्तलात सामने आई कि परवेज मुशर्रफ के फार्म हाउस के करीब से भारी मिकदार में धमाका खेज मवाद बरामद हुआ है। इस वाक़े को उज़्र बनाकर परवेज मुशर्रफ अदालत में हाजिर न हुए। परवेज मुशर्रफ को दूसरी दफा 1 जनवरी को एक मरतबा फिर खुसूसी अदालत की जानिब से तलब किया गया, मगर उस रोज भी उनके फार्म हाउस के नजदीक से धमाका खेज मवाद और सिक्योरिटी खदशात को जवाज बनाकर परवेज मुशर्रफ अदालत में पेश न हुए। 1 जनवरी को परवेज मुशर्रफ की अदालत में अदम मौजूदगी पर अदालत ने हुक्म दिया कि परवेज मुशर्रफ अगर 2 जनवरी को अदालत के सामने पेश न हुए तो उनकी गिरफ्तारी के अहकामात दिए जा सकते हैं। 2 जनवरी को परवेज मुशर्रफ अपने फार्म हाउस से अदालत जाने के लिए निकले, मगर उनको रास्ते में सीने के दर्द के बायस अदालत ले जाने की बजाय आर्म्ड फोर्सेस इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में मुंतकिल कर दिया गया। अगरचे अब एक तरफ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब तो कह रहे हैं कि इस मुकदमे में मुद्दई पाकिस्तान की रियासत और आइन है और ये फैसला अदालत करेगी कि 3 नवंबर का इकदाम आर्टिकल 6 के जद में आता है या नहीं। लेकिन जहां एक तरफ परवेज मुशर्रफ की अहलिया सहबा मुशर्रफ साहिबा ने अपने खावंद का नाम ECL से निकालने की दरखास्त वजारत दाखिला में जमा कराई है, वहीं परवेज मुशर्रफ को बैरून मुल्क भिजवाने और डील की खबरों की तरदीद करते हुए वजीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि पाकिस्तान में परवेज मुशर्रफ को इलाज की बेहतरीन सहूलतें फराम कर रहे हैं। परवेज मुशर्रफ का नाम ECL से किसी सूरत नहीं निकाला जाएगा और खुफिया डील का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हुकूमत पर सऊदी अरब समेत कोई बैरूनी दबाव नहीं है। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी के मुकदमे में नए आने वाले मोड़ से अहम सवालात जन्म ले रहे हैं। सबसे अहम सवाल तो यह है कि क्या परवेज मुशर्रफ की बीमारी को जवाज बनाकर उन्हें अदालत में पेशी से मुस्तस्ना करार दे दिया जाएगा, या इस बीमारी की बिना पर उनको बैरून मुल्क भेजने की इजाजत दी जाएगी या नहीं, और क्या ये तासुर दुरुस्त है कि इस वक्त परवेज मुशर्रफ बिल्कुल तन्हा हो चुके हैं। रिपोर्ट आपने देखी नईम साहब, ये आपको कुछ सोचने पर मजबूर कर रही है। बड़े इंटरेस्टिंग कि तन्हा हो चुके हैं। हाँ, तो मेरा सवाल ही पहला आपसे ये है अच्छा कि क्या साबिक सदर और साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ इस वक्त इस सिचुएशन में अकेले हैं, तन्हा हो चुके हैं? देखिए, ये डिपेंड करता है कि तन्हाई से आपकी क्या मतलब है। एक तरफ तो तन्हा है, कोई भी सियासी जमात उनके साथ खड़ी नहीं है, यहाँ तक कि इमरान खान साहब की PTI ने भी उनके हक में कोई बयान नहीं दिया। वो अलग बात है कि उनके खिलाफ भी कुछ नहीं दिया, बाकी सब जमातों ने कुछ ना कुछ उनके खिलाफ बात की है, मगर इमरान खान साहब ने ना हक में बात की ना खिलाफ बात की, मगर हक में किसी ने बात नहीं की। उनके पुराने साथियों में भी ऐसे लोग थे जिनके बारे में कहा जाता था कि वो
سروس مین کی آرگنائزیشنز ہیں، یہ ہے وہ، کسی نے کوئی کلیئر کٹ بات نہیں کی. انفیکٹ ایک آدھ سروس آرگنائزیشن نے تو ان کے خلاف بات کی ہے. تو اس سلسلے میں اگر یہ آپ اس بیلنس میں دیکھیں تو تنہا ہے. میڈیا میں بھی کوئی خاص سمپتھی نہیں ہے ان کی پرسنل پالیٹکس کے اوپر، جس کی بنا پر وہ واپس لوٹ کے آئے اور ان کا خیال تھا کہ وہ الیکشن لڑیں گے یا الیکشن کے بعد کوئی اپنی سیاسی جماعت بنائیں گے. تو اٹس کمپلیٹلی آئسولیٹڈ. مگر تنہائی اس حد تک ہے، آئسولیشن. مگر کیا لوگوں نے، اداروں نے ان میں دلچسپی لینا، ان کے حق میں دلچسپی لینا بند کر دی ہے، ختم کر دی ہے؟ نہیں. ادارے سے مراد، لیٹس بی کلیئر نا، لوگوں کو پتا فوج. دیکھیے سول سوسائٹی میں بھی ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ مشرف کے دور میں کچھ ہیومن رائٹس ایشوز جو ہیں وہ بہتر ہوئے، کچھ عورتوں کے لیے قانون بنے، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. ایک معیشت میں، بزنس کمیونٹی میں لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ بزنس اچھی تھی ان کے زمانے میں. فارن کمیونٹی میں بھی ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ جو الائنسز تھے وہ اچھے تھے. تو سپورٹ تو ہے، مگر تو اس حد تک وہ تنہا نہیں ہے. مگر جو اصلی بات یہ ہے کہ کیا کوئی بیرونی ملک ان کے ساتھ کھڑا ہے، جیسے کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ سعودی عربیہ کھڑا تھا. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب محتاط، سب چاہتے ہیں کہ پاکستان کی اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کی جائے، کسی قسم کی اشارے بھی نہ کیے جائیں، کیونکہ اس وقت ایک جمہوری دور ہے اور ایک پارلیمنٹ ہے، ایک عوام کی ریپرزینٹیٹیوز ہیں. تو یہ کوئی مس انڈرسٹینڈ نہ کر جائے. تو لیٹ دا پیپل آف پاکستان، پارلیمنٹ، ججز، گورنمنٹ، سول سوسائٹی ڈیل ود دیز ایشوز. اب بیہائنڈ دا سینس کچھ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں پردے کے پیچھے. پردے کے پیچھے. پردے کے پیچھے کیا ہے؟ پردے کے پیچھے فوج کا سب سے امپورٹنٹ، فوج کی قیادت کا سب سے امپورٹنٹ رول ہے. آپ کو میں یاد دلاتا ہوں کہ جنرل مشرف نے اپنی جو انٹرویوز دی ہیں میڈیا کو، اور اس میں اشارے بہت سے کیے ہیں کہ وہ جنرل کیانی کے ساتھ خوش نہیں تھے. ان کا شاید یہ خیال تھا کہ جنرل کیانی ان کی زیادہ مدد کریں گے. اب کس قسم کی مدد وہ چاہتے تھے وہ تو اس کے اوپر تو کلیئرٹی نہیں ہے، مگر ڈس اپوائنٹمنٹ بالکل ہے جنرل مشرف. جنرل پاشا جو کہ ہمارے ISI کے سربراہ رہے ہیں، ان کے بارے میں جنرل مشرف کے اچھے خیالات ہیں. حالانکہ جنرل مشرف خود پرائیویٹ انٹرویوز میں یا پرائیویٹ کانورسیشنز میں کہہ چکے ہیں، مجھے کہا تھا انہوں نے کہ جنرل پاشا کی جو ایٹیٹیوڈ تھی ٹورڈز جنرل مشرف وہ بہتر تھی، اور جنرل کیانی کی ایٹیٹیوڈ جو تھی وہ کویشچن مارک تھا اس کے اوپر. حالانکہ بڑے خیال سے انہوں نے، یہ اوپنلی نہیں، سجیشنز میں. اب وہ کیا بات تھی کہ جنرل کیانی سے اتنے خوش نہیں تھے اور جنرل پاشا سے؟ میرا خیال ہے پاشا سے اس لیے خوش تھے کیونکہ ISI کے ہیڈ تھے وہ، اور انہوں نے جو پروٹیکشن افورڈ کرنی تھی انہوں نے ہمیشہ وہ پروٹیکشن افورڈ کی. مگر جنرل کیانی کیونکہ ڈائریکٹ بینیفیشری تھے جنرل مشرف کے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل کیانی کو بنایا گیا تو ایک اور بھی صاحب تھے جو کہ کنٹینشن میں تھے، آرمی چیف، تو ان کو بائی پاس کر کے ان کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف بنا دیا گیا اور جنرل کیانی کو انہوں نے سلیکٹ کیا. تو ان کا یہ خیال تھا کہ جنرل کیانی اوز ہے. مگر جنرل کیانی اسی لیے زیادہ، جسے کہتے ہیں نا، ہرٹ وہ ان سے تھے جنرل کیانی سے. جنرل پاشا کو تو جنرل مشرف نے بائی پاس کر دیا تھا فار پروموشن فرام میجر جنرل ٹو لیفٹیننٹ جنرل. وہ تو جنرل کیانی نے آ کے ان کو پروموٹ کیا فرام میجر جنرل ٹو لیفٹیننٹ جنرل، اور پھر ایک ایکسٹینشن بھی دی 1 سال کی. تو کیا بات تھی منیب جس میں وہ خوش نہیں تھے؟ ایک تو یہ تھا کہ جنرل مشرف واپس آنا چاہتے تھے، میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں، اور جنرل کیانی بالکل ان کو انکریج نہیں کر رہے تھے. پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ جب یہ کیسز بننے شروع ہوئے تو جنرل مشرف کا یہ خیال تھا کہ فوج جو ہے وہ اپنا انفلوئنس استعمال کر کے گورنمنٹ کے اوپر بھی اور دوسرے اداروں پہ بھی یہ کیسز کو یا تو شروع نہیں ہونے دے گی یا ان کو ڈائلیوٹ کر دے گی. تو اس میں بھی انہیں مایوسی ہوئی کہ کیسز جو تھے وہ لانچ بھی ہو گئے، پھر شروع بھی ہو گئے، اور کچھ حد تک ان کو کافی ڈسکمفرٹ پیدا ہوا ان کے لیے. سو وہاں بھی تھوڑی سی تھی، ان کا خیال تھا کہ شاید جو نئی ISI آفٹر جنرل پاشا وہ شاید ان کی مدد کرے گی، مگر اس طریقے سے مدد نہیں کی، کیونکہ جنرل کیانی کی یہ ایٹیٹیوڈ تھی کہ جنرل مشرف کو انہوں نے پیغام یہی بھیجا تھا کہ آپ واپس مت آئیں،
जनरल पाशा ने भी यही कहा था, सब ने यही कहा था आप वापस मत आए, आपको गलत फहमी है अगर आपका ख्याल है कि यहाँ आपके लिए बहुत बड़ा सपोर्ट बेस है। सब ने यही कहा था, मैंने भी यही कहा था। मेरा ख्याल है सऊदी अरेबिया के जो सफ़ीर उनको मिलने गए थे उन्होंने भी यही कहा था, यूएई के जो लोग उनको मिलने गए थे उन्होंने भी यही कहा था क्या मत है कि कोई ज़रूरत नहीं वापस जाने की, आप टिके रहे यहाँ। मगर जनरल मुशर्रफ के ज़हन में ये बात पता नहीं कहाँ से आ गई थी कि बहुत बड़ा एक सैलाब की इंतज़ार है, एक थर्ड फोर्स की इंतज़ार है, मैं जाऊँगा और मैं वो थर्ड फोर्स का लीडर बन जाऊँगा, और इसीलिए वो वापस आए। मगर यहाँ सूरत हाल बदल चुकी थी और उन्हें इस बात का पता नहीं था या तस्लीम करने से इनकार कर रहे थे। ठीक, तो आर्मी के साथ अंडर जनरल कियानी कुछ टेंशन थी। सो आर्मी से मुराद हेड ऑफ द आर्मी, क्योंकि जाहिर है आर्मी तो वही करती है जो उनकी उम्मीदों में पूरे नहीं उतरते थे ना। एग्जैक्टली। तो जनरल कियानी की एटीट्यूड थी हैंड्स ऑफ, और अच्छी एडवाइस दे रहे थे इनको कि आप मत आइए, आर्मी पीछे हट गई है, वी डोंट वांट टू इंटरवीन, वी डोंट वांट टू इंटरफेयर इन द प्रोसेसेस ऑफ डेमोक्रेसी, बेहतर ये है कि यू स्टे आउट। इनका ये ख्याल था मैं आऊंगा मेरी मदद मिलेगी, जैसे पुराने जमाने में इंटेलिजेंस एजेंसियां मदद करती थी, और तो वो नहीं हुआ। अच्छा, अब इन्होंने ये फैसला कर दिया वापस आने का। अब जब वापस आने का फैसला किया तो फौज की जो क़यादत थी इट वाज अनहैप्पी। उन्हें पता था यहाँ एक डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन चल रहा है और उस डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन में फौज पीछे हट चुकी है, और अवाम भी नहीं ये चाहती कि फौज मदाखलत करे किसी किस्म की, और हालात भी ऐसे नहीं है जिसमें फौज मदाखलत कर सकती है। 5 साल गुजर गए, एक प्रोसेस हुआ, आगे ट्रांसफर हुआ, अब एक नया प्राइम मिनिस्टर आया है, एक मैंडेट लेके आया है, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो एक शर्मिंदगी का बायस बन चुके थे जनरल मुशर्रफ आर्मी की लीडरशिप के लिए। एक जब वापस आए थे, जब वो वापस आए तो एक तरफ तो फौज की लीडरशिप ये नहीं चाहती थी कि वो वापस आए, उन्हें पता था वापस आएंगे तो इस किस्म के हालात बन सकते हैं, तो इसलिए इस हद तक तो वो ये चाहते थे वहीं रहें। जब ये वापस आ गए और फिर ये हालात डेवलप करने शुरू हो गए। अब फौज के ऊपर प्रेशर था फ्रॉम जनरल मुशर्रफ और उनके दोस्त, 4 दोस्त 5 दोस्त जो भी हैं, और कुछ लोग मीडिया में जो लिखते हैं इस किस्म की चीज कि आप इनकी हेल्प करें, अगर नहीं करेंगे तो सारी फौज के ऊपर दाग लग जाएगा। अब वो प्रेशर भी है फौज के ऊपर, और ऊपर से फिर ये जो नई जो बात चली है कि जी इसमें सिर्फ जनरल मुशर्रफ तो नहीं, बाकियों को भी रगड़ा दें, उनको भी बुला लिया जाए, ये भी एक बड़ा लेजिटिमेट डिमांड है। तो ये पेंडोरास बॉक्स तो खुल नहीं था। इसके साथ फौज की जो क़यादत है वो बड़ी अनकंफर्टेबल है, बहुत अनकंफर्टेबल है। तो अब तो इस हद तक क्योंकि वो अनकंफर्टेबल है, एक नेगेटिव रीजन के लिए वो अब ये चाहते हैं कि जनरल मुशर्रफ को अकेला ना, तनहा ना छोड़ा जाए। तनहा छोड़ा तो बाकी भी फौज के लोग उसमें इन्वॉल्व हो जाएंगे और फौज का नुकसान हो जाएगा एज एन इंस्टीट्यूशन। इसलिए जैसे वो कहते हैं कड़वा घूट करके किसी न किसी तरीके के साथ जनरल मुशर्रफ को निकाला जाए यहाँ से, ताकि ये मामला खत्म हो और फौज के ऊपर जो फोकस आ रहा है बिकॉज ऑफ जनरल मुशर्रफ वो खत्म हो, और फौज की शर्मिंदगी जो है ये शुड कम टू एन एंड। ओके, अब तक ये बात एक क्लियर जो आप कि जो वो हैंड्स ऑफ वाली पॉलिसी थी जनरल कियानी के अंडर, क्या अब वो हैंड्स ऑफ वाली पॉलिसी नहीं रही? Does that mean कि वो नहीं रही, इसलिए नहीं कि बड़े शौक से वो मदाखलत करना चाहते हैं या हैंड्स ऑन करना चाहते हैं, मगर उनकी एक मजबूरी बन गई है अपने आप को, अपनी रियासत को, अपनी इंस्टीट्यूशन को बचाने के लिए, साफ रखने के लिए। उनके लिए ये प्रॉब्लम है कि अगर ये ट्रायल चलती रही और इतने सवाल खड़े होते रहे और मीडिया का फोकस रहा और फिर दूसरे जर्नलों की बातें शुरू हो गई, इंक्लूडिंग अनदर आर्मी चीफ जो भी रिटायर हुआ है, और फिर ये जो नया आर्मी चीफ आया इसके ऊपर और प्रेशर पड़ेगा नीचे से जो पड़ना शुरू हो गया, तो ये फिर बात कहां जाके रुकेगी। तो इसलिए वहां ये ख्याल है कि निपटाओ इसको, जल्दी इसको खत्म करो, और एक ही तरीका है इनको यहां से निकाले किसी तरीके के साथ, वन वे और द अदर। तो ये एक नेगेटिव किस्म का इंटरेस्ट है जिसको जनरल मुशर्रफ कोशिश कर रहे हैं, जब ये कहते हैं फौज मेरे साथ है वगैरह, वो इसको पॉजिटिव स्पिन देने की कोशिश कर रहे हैं, ऑल्दो इट इज अ नेगेटिव स्पिन। ये ऑफ ब्रेक नहीं है, ये लेग ब्रेक है। अच्छा, अब नाउ द क्वेश्चन हियर इज कि आईएसपीआर की मुकम्मल खामोशी, जब परवेज मुशर्रफ साहब ये कहते हैं फौज मेरे साथ है, चले नेगेटिवली एक नेगेटिव स्पिन ही सही, ये बात लग रही है कि साथ है। साथ मैंने बड़ा क्लियर आपसे बताया, इसको ना कहें कि साथ है। ओके, साथ नहीं है, साथ नहीं है। क्या मजबूरी में साथ है? नहीं, मजबूरी में ये है कि इनको यहां से फारग करना चाहते हैं। साथ नहीं है, उस हद तक साथ है जिस हद तक इनको यहां से निकालना चाहते हैं। लेकिन वही सबसे बड़ा सवाल है नईम साहब इस वक्त के, अदालत
اور پاکستان کی ریاست وہ انہیں رکھنا چاہتی ہے. یہ بات ہوئی نا. تو اب یہاں آ کے ہم جیسے اب سوال کو نبٹنا پڑے گا کہ ایک طرف منیب فاروق چاہتا ہے کہ کڑوا گھٹ کر کے کڈو سیٹھی نو. منیب فاروق نو کیوں لے آپ نے بھی لایا کہ سیٹھی نو کڈو. سیٹھی از این امبیرسمنٹ. ہاں جی, سیٹھی از ناٹ اے گڈ گائے بٹ گیٹ اٹ از اے بگر. اینڈ یو نو فرق کرو انہوں کڈو یار کس طریقے سے کالا ہو جاؤ. اوپر سے جو گورنمنٹ ہے جیسے آپ جیو کی ایڈمنسٹریشن کہتے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ایسی تو کوئی گل نہیں, آپس کی بات چلے گا, یہ تو دونوں بیٹھے گے یا ایک کو نہیں نکال سکتے. اب میاں صاحب کہتے ہیں دیکھیں بات بڑی سیدھی تھی, ہم نے وعدہ کیا تھا. اوپر سے سپریم کورٹ کی حکم بھی ہے کہ آپ کیس آرٹیکل 6 کے اندر کریں, ہم نے تو کرنا ہے. میاں صاحب کے لیے تو دو ہاتھ کی تالی بج گئی نا. ایک طرف تو وہ چھوٹا موٹا انتقام بھی لینا چاہتے تھے. اچھا لینا مطلب اتنی جلدی بندہ نہیں بھولتا جو کچھ ہوا, مگر وہ ایک آئین کے سہارا بھی لینا چاہتے ہیں کیونکہ وعدہ بھی کیا ہوا ہے ہم کریں گے. آپ جیسے لوگ بیٹھے ہوئے جو انہیں ہر دوسرے دن کہتے ہیں کہ جی وہ تسی ٹرائل کیوں نہیں کی تھی, بڑے وعدے کیتے سن کی ہوئے وعدے نا. تو وہ ایک طرف آپ جیسے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کرنے کے لیے, اور آپ جیسے معصوم بھی بیٹھے, میں تو خیر جناب. اور دوسری طرف عدالت نے کہہ دیا کہ کرو آرٹیکل 6 کرے. عدالت نے تو بلکہ مانگ لیا نا وفاق سے کہ جی آپ بتائیں پوزیشن بتائیں. وہ کیئر ٹیکر کے بیچ میں مانگا تھا دور میں, یاد ہوگا بالکل انہوں نے کہا تھا کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے. چیف جسٹس صاحب پرانے جو چیف جسٹس صاحب وہ تو تلے ہوئے تھے کہ یہ کرنا ہی کرنا ہے. تو میاں صاحب نے سوچا میں کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے. مگر پھر انہوں نے تسلی بھی دینی تھی فوج کو کہ آپ فکر نہ کریں, یہ کوئی انتقامی کاروائی ہم صرف چھوٹی موٹی یہ کاروائی کر رہے ہیں کیونکہ یہ ہماری مجبوری ہے. ہم نے مینیفیسٹو میں بھی لکھا تھا, ہم نے کہا بھی ہے, اوپر سے سپریم کورٹ کا آرڈر بھی ہے اور لوگ تانے بھی دے رہے ہیں. مگر ایشورنس دی تھی جنرل رحیل کو جب یہ آئے تھے, پہلے جنرل کیانی کو پھر جنرل رحیل کو, کہ یہ ہم کولڈ سٹوریج میں ڈال دیں گے شروع کر کے, پھر لمبی ہیئرنگ ہوگی 8-10 مہینے کے بعد آرام سے دیکھی جائے گی. مگر ابھی ہم کچھ نہیں کر سکتے, ابھی اس کو رہنا پڑے گا. اسی لیے وہ اسٹیٹمنٹ پہ اسٹیٹمنٹ آ رہے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے کہ نہیں جی. تو گورنمنٹ از ویری کلیئر کہ گورنمنٹ نے اب کوئی کسی سازش میں نہیں آنا, نہ ہی کوئی گیم پلینگ کرنی ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایگزیکٹو ریلیف نہیں دینی, کوئی ایگزیکٹو کی طرف سے کسی قسم کی مشرف کے لیے ریلیف کی کنسپریسی نہیں ہے. مگر اب آگے ایک اور مگر ٹوسٹ جو ہے نا وہ میں بریک کے بعد آؤں گا کیونکہ مگر بڑا ضروری ہے, مگر بچ قسم کی چیز ہے. اور وہ بات بڑی دلچسپ ہے کہ کل یعنی کہ گزشتہ روز جو ہوا, پرویز مشرف صاحب عدالت کے لیے نکلے, اس میں کس کو کیا کیا معلوم تھا, یہ بہت بڑا سوال ہے. کہیں جانا تھا اور کہیں پہنچ گئے, یہ بہت سے سوالات کو جنم لیتا ہے. ایک بریک کے بعد پھر بات کریں گے, ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. نجم صاحب اب سوال یہ ہے کہ کل جو واقعات پیش آئے اس کے اندر کل جو جس طرح سے آپ نے بتایا کہ وہ دوسرے روٹ پر چلے گئے پرویز مشرف صاحب, اسلام آباد کی بجائے پنڈی چلے گئے. میں یہاں پر تھوڑا سا ایک آپ کو ایڈ کرنا چاہوں گا ایک چیز کہ آج اکرم شیخ صاحب کا ابھی تھوڑی دیر پہلے بیان چل رہا تھا جیو نیوز کے اوپر ہی, وہ پروسیکیوٹر ہیں ٹریزن ٹرائل کے اندر پرویز مشرف صاحب کے خلاف وفاق کی طرف سے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ان کے خاندان کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں حساس اداروں کی طرف سے, اور وہ جانتے ہیں, وہ کہتے ہیں میں بڑی عزت کرتا ہوں حساس اداروں کی, اور مجھ پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ میں یہ پروسیکیوٹر جو بنا ہوا ہوں میں ہٹ جاؤں اس سے. پلس انہوں نے یہ بھی کہا کہ سب کو معلوم ہے کہ کس کے فون پر, کس کے ٹیلی فون کال پر رستہ موڑا گیا اور راستہ تبدیل کر لیا گیا اور پرویز مشرف صاحب کو AFIC لایا گیا. اس کے اندر سب سے پہلے یہ بتائیے گورنمنٹ کا کیا رول ہے؟ کیا گورنمنٹ کچھ چیز چھپا رہی ہے, وفاق کچھ چیز چھپا رہا ہے, یا کچھ ایسی چیز ہے جو وفاق کے کنٹرول میں بھی نہیں ہے؟ نہیں, یہ بڑی سینسٹیو ایریا میں ہم جا رہے ہیں, کیونکہ ہوا یہ کہ مشرف صاحب نے جانا تھا عدالت, اور جو پولیس اسکورٹ تھی جو کہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ہے, گورنمنٹ آف پاکستان سے مراد اسلام آباد ایڈمنسٹریشن کی, ان کو یہی ہدایت تھی کہ ان کو آپ نے اسکورٹ کرنا ہے ٹورڈز کانسٹیٹیوشن ایونیو اینڈ دی لائبریری. ساتھ رینجر بھی تھے. مگر میری اطلاع کے مطابق جنرل مشرف کو پہلے سے سرٹن اتھارٹیز کہہ لیں آپ, جو ظاہر ہے گورنمنٹ نہیں, میں سمجھ چلیں آپ کہہ لیں ملٹری اتھارٹیز کی طرف سے اطلاع کر دی گئی تھی کہ ایسے نہیں ہوگا, وی آر گوئنگ ٹو ٹیک یو ٹو دی آرمڈ فورسز میڈیکل کالج انسٹیٹیوٹ.
सो ये जनरल मुशर्रफ को पहले से बता दिया गया था. दिस मीन्स के प्लान के अंदर एक नया प्लान बन चुका था. और वो प्लान क्लियरली मिलिट्री अथॉरिटीज ने बनाया और वो प्लान के मुताबिक रूट चेंज कर दिया गया लास्ट मिनट पे विदाउट इन्फॉर्मिंग द इस्लामाबाद पुलिस. और वो फिर इंस्टेड ऑफ गोइंग राइट फ्रॉम रावल चौक वो लेफ्ट हो गए टुवर्ड्स रावलपिंडी एंड द आर्म्ड फोर्सेस मेडिकल इंस्टीट्यूट. अब बात ये है कि अगर तो ये रास्ते में हार्ट अटैक हुआ तो फिर ये हो सकता था किसी ने फोन कर दिया होगा और मिलिट्री अथॉरिटीज ने कर दिया होगा, मुशर्रफ के एडीसी ने कर दिया होगा कि वो ये हो गया जल्दी से हम इनको अस्पताल ले जा रहे हैं. मगर दैट्स नॉट रेलेवेंट. व्हाट इज रेलेवेंट इज कि वहां पहले से क्यों सिक्योरिटी लाइनअप की हुई थी. डिप्लॉयमेंट कैसे थी? तो डिप्लॉयमेंट तो इसलिए होती है ना, पहले से कम इतने घंटे पहले डिप्लॉयमेंट का वो ऑर्डर करना पड़ता है. तो दैट मीन्स को प्री प्लान था वो. इसका मतलब है कि हार्ट अटैक तो खास उसके ऊपर एक सवाल क्वेश्चन मार्क बन जाता है ना कि ये हार्ट अटैक है ये क्या है. तो क्लियरली मिलिट्री अथॉरिटीज रेंजर्स का रोल तो आ गया ना बीच में. टेक्निकली रेंजर्स आर अंडर द कमांड ऑफ द सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, इंटीरियर मिनिस्ट्री. तो रेंजर्स कुड नॉट हैव मूव्ड विदाउट चौधरी निसार्स नॉलेज. और ये कहा जाता है कि पिंडी के अंदर कुछ सेक्शंस ऑफ द एलीट आल्सो फोर्स वो भी दे वर आल्सो ऑन द रूट. ये 100% कंफर्म नहीं है मगर एक रिपोर्टर ने मुझे कहा ये है ऐसे. इसका ये मतलब है कि पिंडी की एडमिनिस्ट्रेशन वाज आल्सो ऑन बोर्ड. अगर पिंडी की एडमिनिस्ट्रेशन वाज ऑन बोर्ड एंड रेंजर्स जो कि टेक्निकली चौधरी निसार के अंदर आते हैं दे वर ऑन बोर्ड अ प्री प्लान, इसका मतलब है गवर्नमेंट को पता था. गवर्नमेंट को पता था या पता होना चाहिए था और उनको पता नहीं लगा कि चौधरी निसार को नहीं बताया गया और नीचे से ऑर्डर्स हो गए रेंजर्स को फ्रॉम वन ऑफ द डायरेक्ट कमांडर्स विदाउट चेकिंग विद चौधरी निसार. जो होता है फौज की इट्स अ पैरामिलिट्री फोर्स, मेजर जनरल लीड करता है उसको. ऑर्डर आते हैं जीएचक्यू से इधर से आए वो फॉलो करते हैं. दिस इज द प्रोटोकॉल इन टेक्निकली लीगल हो या ना हो मगर दिस इज द वे इट हैपेंस. They won't ask their interior minister, they listen to their commander. Absolutely. तो ये एक एसओपी है, ग्रे एरिया है. इसी तरीके के साथ अगर किसी ने फोन कर दिया हो एक कमांडर को, एक एसपी को या एसएसपी को जो हु इज इन चार्ज ऑफ एलीट कि जी वो डिप्लॉयमेंट करनी है वहाँ, एलीट भी चाहिए. तो वो जरूरी नहीं है कि वो इधर उधर 6 जगह से वो भी पूछे, उनको भी वहाँ आते पड़ी नहीं है ना, बिकॉज वो सारा एरिया ही आपको पता ही है खाकी एरिया है, वहाँ भी आते पड़ी नहीं है. अगर फोन आता है तो जी हो सकता है डिप्लॉयमेंट कोई फौजी आ रहा हो जा रहा हो, उसका बताया भी ना, उनको बताया भी नहीं जाता. उन्होंने कहा जी डिप्लॉयमेंट कर दें, बस हो गई डिप्लॉयमेंट. तो वो जिसने डिप्लॉयमेंट की उसको ये भी नहीं पता होगा कि इसमें कोई ऐसी इशू बन सकता है बिटवीन गवर्नमेंट एंड मिलिट्री कि मैं अपनी गवर्नमेंट को पहले पूछ लूं. रूटीन में ये डिप्लॉयमेंट के ऑर्डर्स आते हैं, इवन इन द आर्मी चीफ मूव्स और सम अदर फौजीज बिग फौजीज मूव तो डिप्लॉयमेंट. They don't even get to know कि कौन मूव कर रहा है. तो मतलब ये एक रूटीन में ये चीजें हो जाती हैं सिक्योरिटी. तो उसने भी कर दी होगी बट क्लियरली देयर वाज अ प्री प्लान मूव. अब सवाल ये है कि डिड द गवर्नमेंट नो, डिड द गवर्नमेंट नॉट. That's the question. मेरा ये सेंस है गवर्नमेंट को नहीं पता था इस बात का. गवर्नमेंट को नहीं पता था. अच्छा, मेरा ये हैरानगी मुझे इस बात की होती है कि गवर्नमेंट को नहीं पता था. अगर पता था तो फिर तो इट्स बिगर कंस्पिरेसी देन यू माइट थिंक. फिर ये जो बयान आ रहे हैं ना, ये जो अभी बयान आ रहे हैं, देखिए ख्वाजा साहब का है, इवन प्राइम मिनिस्टर साहब का भी आया है. फिर ये जो अपने वकील साहब हैं, हाँ जी, अकरम शेख साहब बड़ी हार्ड लाइन ली. अकरम शेख साहब के बड़े करीबी रिश्ते हैं एजेंसियों के साथ और वो अब तनकीद कर रहे हैं एजेंसियों की. तो मतलब है कि सोच समझ कहते हैं मेरे खानदान को हिरासत किया. तो मतलब है कि इस पे यकीन किया जा सकता है उनकी बात पे. तो अर्ज ये है कि इसका ये मतलब है कुछ गड़बड़ हो गई कहीं. और 11:30 बजे सुबह जबकि जनरल मुशर्रफ ने वहां पहुंचना था और अदालत वापस आई थी और जो जनरल मुशर्रफ के वकला हैं उनकी पूरी की पूरी टीम जो है वो कुछ कर रही थी और गवर्नमेंट की टीम कुछ कर रही थी और वॉकआउट कर दिया. इनको नहीं पता था कि जनरल मुशर्रफ ने इनको भी नहीं बताया. बस गवर्नमेंट के वकला को भी गवर्नमेंट की तरफ से कोई हिदायत नहीं थी. उनका यही ख्याल था आएंगे. हाँ, दोनों साइड्स के वकला जो थे दे वर एक्सपेक्टिंग मुशर्रफ. They were expecting मुशर्रफ. मेरा ये ख्याल था कि जनरल मुशर्रफ के वकला जो थे उनको भी आगाह कर दिया गया था. बट माई सब्सिक्वेंट इंफॉर्मेशन इज कि नो, उनको भी नहीं पता था कि जनरल मुशर्रफ नहीं आएंगे. हाँ, बिकॉज ये जो कंस्पिरेसी थी वाज ओनली केप्ट अप टिल दैट पॉइंट, ताकि ये बड़ी कंस्पिरेसी ना बने. मोस्ट पीपल वर सेइंग व्हाट दे थॉट वाज करेक्ट कि ये कैसे हो गया, होगी हार्ट अटैक. इसलिए आपने देखा उस दिन जो डिस्कशंस हो रही थी वर ऑल फोकस्ड ऑन हार्ट अटैक हुई, कैसे हुई, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ. But now it's quite clear that at least the military authorities have intervened.
ہاں مطلب this is a question. now absolutely clear. اور میں نے آپ سے پہلے کہا یہ ایک شرمندگی کا باعث، ایک ٹینشن کے باعث، ایک نیگیٹو ریزن کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے اور مشرف کو جیسے کہنا دفاع ہو، اس کانٹیکس کے اندر میڈیٹی نہیں ہے اس قسم کی انٹرونشن کی ہے. اسے آپ کیا، اسے اگر سافٹ انٹرونشن ہے، اور یہ بہت سافٹ انٹرونشن ہے، یہ اینٹی گورنمنٹ انٹرونشن نہیں ہے، یہ پرو آرمی انٹرونشن ہے بٹ ناٹ اینٹی گورنمنٹ. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ہمیشہ جب آرمی انٹروین کرتی ہے تو وہ اینٹی گورنمنٹ کی بات ہوتی ہے اور پرو آرمی ہوتی ہے، مگر اس طرح اٹ از پرو آرمی وداؤٹ بینگ اینٹی گورنمنٹ. تو اس لیے مگر اب گورنمنٹ والے جو ہیں وہ کیا سوچ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں یار یہ کیا ہو گیا، وی آر گوئنگ ٹو بی لکنگ بیڈ. نجم سیٹھی یہ کہہ رہا ہے کہ جی گورنمنٹ کو پتہ ہی نہیں چلا. یہ کیسی گورنمنٹ ہے کہ اس کے جو انٹیریئر منسٹر ہے ان کے اندر ایک فورس ہے وہ کچھ کر رہی ہے. کیا سی ڈرون حملے ہونے کے دو نومبر سے ہو گئے گورنمنٹ نے نہیں پتا. ہاں تو ایک بار وہ تائیں تے نجم سیٹھی گڑبڑ کرتا ہے نا. اچھا تے ہن مطلب ہے کہ جواب دینا پیندا ہے کہ ہن کی کریے، ناراضگی ہو جاندی ہے. اچھا اب گورنمنٹ کا جو ایشو ہے وہ کیا ہے؟ ہم نے آرمی کا ایشو تو دیکھ لیا نا، اب گورنمنٹ کا ایشو کیا ہے؟ ہاں گورنمنٹ کو ریمنڈ ڈیوس کیس نہیں بھولتا، نواز شریف صاحب کو ریمنڈ ڈیوس کیس نہیں بھولتا، نہ شہباز صاحب کو بولتا اور نہ شہباز صاحب کو. ایکچولی نواز شریف صاحب شہباز صاحب کو ریمائنڈ کرتے رہتے ہیں تیرا ہاتھ ہو گیا سی کوٹ ان کوٹ. اچھا کیا ہاتھ ہوا تھا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. بریک آ گئی آخری وقت تک گورنمنٹ شہباز شریف صاحب ایسا ہی کہتی رہی شہباز شریف صاحب کو کہ اس کو نہیں چھوڑنا، اس کو پکڑ کے رکھے. بالکل. اور اسی لیے شاہ محمود قریشی صاحب بھی آئی ایس آئی کی بات سن کے اور زرداری صاحب کی بات نہیں سنی اور ادھر چل پڑے کہ ریمنڈ ڈیوس کو نہیں چھوڑنا. اور آخر میں جب جنرل کیانی اور جنرل پاشا کی ملاقات ہوئی وہ جرنیلوں کے ساتھ ایئر کرافٹ کیریئر میں، اور وہاں یہ فیصلہ ہوا کہ 48 گھنٹے کے اندر اندر ریمنڈ ڈیوس کو چھوڑا جائے گا، تو پھر وہ فوراً لپک کے ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہ شہباز صاحب کو ملے اور کہا چھوڑنا پڑے گا، کوڑا کوٹ کرنا پڑے گا. تو وہ راتوں رات پھر عدالت کو اور ان لوگوں کو پیسے دے دو کے اسلامک راستہ نکال کے اور ان کو نکال دیا گیا. گورنمنٹ بڑی خراب ہوئی تھی اس وقت. ہاں بہت، کیونکہ گورنمنٹ کے بڑے اسٹرانگ سٹیٹمنٹس ہیں، ہم نہیں چھوڑیں گے، یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. فیڈرل پروونشل دونوں خراب ہوئی. دونوں نہیں، زرداری صاحب کی گورنمنٹ اتنی نہیں خراب ہوئی تھی کیونکہ سارا ہارڈ لائن تو انہوں نے لی تھی، پنجاب نے لے کے بیٹھے ہوئے تھے اس کو. کیس بھی لاہور میں ہوا، اور کیس بھی لاہور میں ہوا تھا. اور یہ شہباز صاحب کہہ رہے تھے ہم نہیں چھوڑیں گے. میاں نواز شریف صاحب اس وقت لندن میں تھے اور انہوں نے یہاں کر دیا، چھوڑ دیا اس کو، بیکاز اوپر سے پریشر آیا اور وہ ساری عدالت نے چھوڑا. ہو بالکل. اچھا مگر وہ پنجاب گورنمنٹ کی کسٹڈی ہے، وہ سارا کچھ سب ان کے پروسیکیوٹر تھے جنہوں نے کہا جی نو آبجیکشن فلانا ڈگرائی این او سی تو انہوں نے دے دی. اب تو یہ نہیں چاہتے کہ ایک چیز جس کا تعلق فوج کے ساتھ ڈائریکٹلی ہے جیسے ریمنڈ ڈیوس کا تھا، اس کی بدنامی ساری پنجاب گورنمنٹ نے لی. تو میڈیا پڑ گیا پنجاب گورنمنٹ کو کہ تسی یو بلڈ ٹیکن فار اے رائٹ. ایسے ہی ہوا نا، چرا لیا تسی کہندے تو نہیں تو تسی ہن کرتا. اور آئی ایس آئی اور ملٹری بیہائنڈ دا سینز رہے. اس دفعہ گورنمنٹ کا یہ کوشش ہے کہ یہ نہیں ہوگا، ہم نہیں، وی ول ناٹ. یہ کیک جو ہے نا یہ اگر بانٹنا ہے تو آپ ہی کریں. یو نو دس از وی آر ناٹ اے پارٹی ٹو دس. ہم نے نہیں چھوڑنا اس کو، آپ نے چھڑانا ہے تو عدالتوں کے ساتھ نبٹ لیں اور کر لیں اور آئین کے مطابق عدالت ریلیف دیتی ہے دے. ڈاکٹرز یہ کہتے ہیں ہم نہیں چھوڑیں گے، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو بی پارٹ آف دس. یہ گورنمنٹ کی پوزیشن ہے. اوکے اچھا بریک کا وقت ہے جی، یہاں پر جب بریک سے واپس آئیں گے ایک پرو آرمی اور بالکل بھی اینٹی گورنمنٹ نہیں، لیکن ایک انٹرونشن، سافٹ انٹرونشن ان اے وے ہوئی ضرور ہے. اس کی امپلیکیشنز کوئی ہیں موجودہ حکومت کے لیے؟ سول ملٹری ریلیشنز کے اوپر اس کا کوئی اثر ہے یا نہیں ہے؟ اس کے اوپر بات ہوگی بریک کے بعد، وہاں ساتھ رہے گا. وفاقی حکومت کا موقف پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے بیان سے ثابت ہو جاتا ہے. واضح ہے کہ وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان کا آئین جو ہے وہ مدعی ہے اس کیس کے اندر. اب عدالت کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ 3 نومبر کو جو کچھ ہوا وہ آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتا ہے یا نہیں. پرائم صاحب اب جو بقول آپ کے سافٹ انٹرونشن پرو آرمی اور ناٹ اینٹی گورنمنٹ انٹرونشن ہوئی ہے اور جس طریقے سے ہوئی ہے، اس کے کوئی گورنمنٹ کے لیے کوئی جسے کہتے ہیں نا تھوڑا ورڈ آف کاشن دینے کی ضرورت ہے گورنمنٹ کو؟ کوئی کنسرنز ہیں گورنمنٹ کے لیے یا کچھ بات نہیں؟ دیکھیے ہیں بھی اور نہیں بھی ہیں. تھوڑی سی بیک گراؤنڈ بڑی امپورٹنٹ ہے تاکہ پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ کہاں جا سکتی ہے اور کہاں آگے نہیں جائے گی. میرا خیال ہے جب یہ نئے آرمی چیف جب آئے ہیں اور یہ کیس چل رہا تھا
مگر جب یہ آئے اس کے بعد ایک دم یہ اس کا کچھ اسپیڈ اپ ہو گیا ایک دم. جنرل کیانی کو جو انڈرسٹینڈنگ دی تھی جو نواز شریف صاحب نے وہ یہ دی تھی کہ سلو اینڈ اسٹڈی اینڈ لانگ اور آہستہ آہستہ دب جائے گا, نتھنگ ٹو وری اباؤٹ. مگر وہ انفارچونیٹلی ویسے ہوا نہیں. جنرل مشرف نے کچھ انٹرویوز دے دیے, پھر یہ ججز بن گئے, پھر یہ شور شرابہ ہو گیا, میڈیا کے انٹرونشنز, یہ وہ ہائی پروفائل ہو گیا. بات ہاتھ سے نکل رہی تھی. اس سٹیج پہ میرا خیال ہے کہ جنرل نے ان کو موقع ملا تھا پرائم منسٹر سے بات کرنے کا. کسی جگہ نہیں, ایک نیشنل سیکیورٹی کے اوپر میٹنگ تھی, تو اس کے دوران آؤٹ سائڈ دی سائڈ لائنز جسے کہتے ہیں, تو میرا خیال ہے پرائم منسٹر کی اور جنرل صاحب کی بات ہوئی. چڑیا کی خبر ہے, اب چڑیا زیادہ قریب تو نہیں پہنچ سکی مگر پہنچی ہوئی, جیمرز لگے رہے تھے, مگر پہنچی ہوئی تھی, تھوڑی دور تھی. یہی تھی دوسری موٹی دیکھ رہی تھی کہ بات چیت ہو رہی ہے. یہی تھی موٹی والی؟ نہیں, وہ لال والی. اچھا, لال والی, اس لیے غائب ہے نا وہ. تو چڑیا یہ کہتی ہے کہ جنرل رحیل نے یہ پوچھا کہ جی یہ کیا ہو رہا ہے. مجھے تو جو جنرل کیانی بریفنگ جو مجھے انہوں نے دی ہے اس میں تو یہ تھا کہ دس از ناٹ گوئنگ ٹو بی سچ. تو میرے اوپر بڑا پریشر آ رہا ہے نیچے سے کہ یہ واٹس ہیپننگ, تو کیا ارادے ہیں, واٹ یو, بیکاز دس از ناٹ واٹ آئی واز ٹولڈ, سم تھنگ along those lines. اب ظاہر ہے میں مطلب ہے کہ آپ کو وربٹم یا کوٹ ان کوٹ تو نہیں کر رہا, میں جیسے کہتے ہیں نا پیرافریزنگ کر رہا ہوں تھوڑی سی پوئٹک لائسنس کے ساتھ. پوئٹک لائسنس بڑا ضروری ہوتا ہے جرنلزم میں, تھوڑی بڑا چڑھا کے بات کرتے. تو میاں صاحب نے کہا نہیں, نتھنگ ٹو وری اباؤٹ, اس کو ہم ٹھیک کر لیے, لو پروفائل ہو جائے گا. یہ کیا کہ وہ چلے, انہوں نے کہا اچھا اوکے سر ٹھیک ہے اگر آپ کہتے ہیں تو. میرے خیال جنرل صاحب نے جا کے پھر اپنے کور کمانڈرز کو بھی یہی کہا کہ پرائم منسٹر نے ایشور کیا کہ اٹ ول ریمین, اٹ از ان ہینڈ اینڈ نتھنگ, کوئی ایسی ویسی نہیں چیز ہو. تو بالکل تشویش ٹھیک ہے, یہ کیا نیچے پریشر آ رہا تھا, یہ کیا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, آرمی بدنام ہو رہی ہے, فلانا ہے, کوئی پوزیشن لیں آپ, کچھ کریں. تو مشرف یہ کہہ رہا ہے, فلانا یہ کہہ رہا ہے. مگر اس کے بعد اور یہ مسئلے بننے شروع ہو گئے. تو یہ پھر اس سٹیج پہ میرا خیال ہے کہ کچھ بات چیت ہوئی ہے. اچھا, اب میرے ذہن میں ایک کلیئر نہیں ہے بات, میں بڑی آپ کو کلیئر کٹ کہہ رہا ہوں, مجھے آئی ڈونٹ نو دس. کیا گورنمنٹ کو بتا دیا تھا کہ ہم روٹ چینج کر رہے ہیں اور ہم نے یہ اسٹریٹجی بنائی ہے کہ آپ اس میں نہیں انوالوڈ, ہم لے جائیں گے وہاں ہیلتھ ریزنز, اور ہیلتھ ریزنز کے اوپر ہم عدالتوں کے اندر کیس پیش کر دیں گے. یو آر ناٹ انوالوڈ, آپ اپنا موقف برقرار رکھیں, بٹ وی آر ٹیکنگ یو انٹو کانفیڈنس تاکہ آپس میں ہماری کوئی کلیش نہ ہو. اسی لیے ڈسکریٹلی کوئی ایلیٹ فورس بھی دے دی, رینجرز بھی مل گئے, تو سب کچھ ہو گیا. مطلب ہے کہ چوئی صاحب بھی تھا, نثار صاحب جو تھے ان دا لوپ ہوں گے. ایک تو یہ ہے, دوسرا یہ کہ پتہ ہی نہیں تھا گورنمنٹ کو, انہوں نے خود ہی کر دیا. جو مجھے لگتا ہے کہ یار یہ خود ایسے کرتے نہیں ہیں, بتا دیتے ہیں, اسپیشلی اگر گورنمنٹ اور آرمی ایک ہی صفحے پہ ہوں کہ مشرف یو ہیو ٹو گیٹ ریڈ آف دا گائے, فائنڈ اے وے آف گیٹنگ ریڈ آف ہم, بیکاز اٹ از ناٹ گڈ ہیونگ ہم اراؤنڈ. بٹ اب راستہ کو ڈھونڈنا ہے جس میں عوام کی سیٹسفیکشن بھی ہو جائے, جوڈیشری کسی کے گلے بھی نہ پڑے, کوئی کمزور بھی نہ لگے, یہ وہ, اور گیٹ ریڈ آف ہم اینڈ جسٹ شٹ اپ اینڈ گیٹ آؤٹ. اچھا, تو میرا یہ خیال ہے کہ ہائیسٹ لیول پہ شاید کچھ انڈرسٹینڈنگ تھی, but I cannot give you guarantees on this. But my logic tells me it is not possible. کہ اگر یہ without understanding یہ سارا کچھ, یہ جو سائیڈ لین سے لے گئے, یہ اگر ہوا ہے تو یہ تو بہت بڑا ایک کانٹرڈکشن اور ایک ٹینشن کا باعث بن سکتا ہے. چیلنج ٹو دی ایگزیکٹو اتھارٹی, یہ پھر مسئلہ بن سکتا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں نیا آرمی چیف would never do something like this. تو ساؤنڈنگ ضرور کر دی ہوگی پرائم منسٹر کو کہ سر nothing to worry about. We'll find a way. The general is not feeling too well. Maybe he might want to go to the hospital or something, and we'll take it from there, sir. Nothing to worry about. But me as I would have said, well, it's your headache. As far as I'm concerned, I don't know what you're talking about. And what if I was to tell you, okay, Mia Saab, is it a possibility that he has taken everybody for a ride, اور انہوں نے کہا کہ بھئی میں تو کچھ نہیں کر رہا, عدالت کر رہی ہے, اگر عدالت نے ایک چیز کو سپیڈ اپ کر دیا تو میاں صاحب نے کہا سو بی اٹ. میاں صاحب اس قسم کی انتقامی کاروائی نہیں کر رہے. Let me be absolutely clear about this. میاں صاحب doesn't want destabilization. میاں صاحب does not want the main issues of economy, terrorism to be put on the side and this issue to be brought up. Neither the army nor the government of Pakistan wants this. So they are trying to find an honorable exit strategy for everybody, for Musharraf, for the government, and now the judges are inside.
तो वट एवर स्ट्रेटेजी नाउ इज विल बी अवेलेबल, मेरी असेसमेंट ये है, क्योंकि एक तरफ साहिबा मुशर्रफ साहिबा वो उसी दिन बाय द वे वो PIA की फ्लाइट लेके सुबह द डे जिस दिन जनरल मुशर्रफ ने वो रूट चेंज किया है, उससे पहले सबसे पहले उनकी गाड़ी निकली है वहां से, उनके घर से वो सीधी गई है इस्लामाबाद एयरपोर्ट। उन्होंने 1-1:15 बजे वहां से फ्लाइट PIA की निकलती है, वो फ्लाइट लेके वो चली गई दुबई या लंदन, आई डोंट नो वेयर, बट शी टुक दैट फ्लाइट एंड शी वेंट ऑफ। और उनके वकील ने अब ECL का वो लगा दिया। और गवर्नमेंट की तो पोजीशन यही है कि हमने ECL पर डाला हुआ है, वील रेजिस्ट इट। ऑफ कोर्स इफ द अदालत, अब जब ये होता है तो क्या होता है अदालत में, जब आप जाते हैं जी मुझे मेरा नाम ECL पे निकालें, तो गवर्नमेंट कहती है हमारे रीजंस से हमने डाला था, वो कहते हैं बुलाएं रीजंस दिखाएं, फिर जजेस फैसला करते हैं रीजंस ठीक है कि नहीं। तो गवर्नमेंट ने अपनी पोजीशन बड़ी वाज़ेह कर दी है, नो रिलैक्सेशन, वी आर गोइंग बाय द बुक। अब डॉक्टर्स का ये सारा इंपॉर्टेंट है, इट इज द डॉक्टर्स, व्हाट द डॉक्टर्स से अबाउट मुशर्रफ and from there that report and how the judges treat this whole thing. चलिए इसको कल भी अगर डेवलपमेंट हुई तो कल भी शायद डिस्कस करें। इट साहब आज तीसरी बरसी है शहीद ज़िलवान तासीर साहब की। द फैमिली हैज हैड अ वेरी टफ टाइम पिछले 3 सालों के अंदर। सलमान तासीर साहब के लिए आज मुख्तलिफ शहरों में विजिल्स भी हुए, लोगों ने याद भी करते हैं। ही वाज अ फ्रेंड ऑफ योर्स, आपके साथ। यू आर एब्सोल्युटली राइट। मुझे अफसोस इस बात का है कि पीपल्स पार्टी ने उनके लिए एक शहीद इंसानियत डे नहीं तकर्रर किया, होना चाहिए था। अगर इंसानियत का कोई शहीद है इस मुल्क में तो सलमान तासीर है। मेरे दोस्त थे, मेरे कॉलीग भी थे, सेल्फ मेड मैन थे और दलेर आदमी थे, और मुझे बड़ा अफसोस है कि हम एक अच्छे आदमी, एक साथी से अलग हो चुके हैं। अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, और उस किस्म के लोग अगर और पैदा हों इस मुल्क में जो कि इंसानियत के लिए खड़े हों और इंसानी हकूक की बात करें, औरतों के हकूक की बात करें, तो उससे बेहतर क्या हो सकता है। माइनॉरिटीज़ के लिए खड़े। बहुत शुक्रिया नईम साहब। प्रोग्राम आज नाज़रीन आपने देखा, इसका फीडबैक हमें ज़रूर दीजिएगा। देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।